فسواه ولا يخاف عقباه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، آج جمعہ کا دن ہے اور ماہ شعبان المعظم اسلامی مہینہ، اس کی آج 5 تاریخ 1445 ہجری، 5 شعبان، اور انگریزی تاریخ آج کون سی ہے؟ 16 فروری 2024. 45 سال ہو گئے مجھے اس میدان خطابت پہ اپنے والد محترم کی جگہ، یہ بھی ایک اعزاز ہے میرے لیے. تو 45 سال پہلے کیا میری حالت تھی، کیا میری استعداد تھی، آپ سمجھ سکتے ہیں. 23 سال، 22-23 سال کا کوئی نوجوان اتنے بڑے منصب پر آ جائے اللہ کے کرم سے. تو وہ کیسے اس کا حق ادا کرتا؟ حضرت مولانا مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو یہاں ہوا کرتے تھے ناظم آباد میں، اب ان کا مدرسہ ہے جامعۃ الرشید. بہرحال مدرسہ تو مدرسہ ہے، وہ ہستیاں نہیں ہیں اب وہاں پر جیسے مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے. تو میرے والد کے انتقال پر لوگ آ رہے تھے تعزیت کے لیے، اور میں ظاہر چھوٹا، تجربہ بھی نہیں. مولانا احترام اللہ صاحب وہاں سے آتے تھے تاریخ روڈ سے، تو بس وہ آتے تھے، کسی وقت آئے کوئی مل گئے عالم تو مل گئے، ورنہ وہ مل کے چلے گئے. تو میں تو ہر وقت حاضر باش تھا. تو یہی گرمی کا زمانہ تھا، اپریل میں انتقال ہوا تھا، تو وہاں بیٹھے صحن میں حضرت مفتی صاحب، پتہ نہیں تیسری مرتبہ آئے تھے چوتھی جو بھی، تو فرمانے لگے. جب وہ بیٹھے ہیں تو 2-4 حضرات اور بھی تھے، تو کسی نے کہہ دیا کہ حضرت دعا فرما دیں، یعنی مطلب یہ کہ مولانا کی روح کی ایصال ثواب کرے، یہی مقصد ہوگا. بہرحال مجھے نہیں معلوم کہ مفتی صاحب نے کس پیرائے میں یہ بات فرمائی، فرمائے کہ کیوں، کیا ضرورت ہے اس کی، یہ جواب دیا. اب ہم بھی سیکھ رہے ہیں، ظاہر ہے ہمیں تو پہلی دفعہ پتہ چلا. مطلب انہوں نے کہا کہ یہ چھوٹے ہیں، ان کے لیے دعا کریں اور یہ کریں. تو کوئی بات ہے کہ عالم سے بات شروع ہو جائے تو پھر اتنی آسانی سے نہیں نکل سکتے.
تو جب انہوں نے کہا کہ یہ ابھی چھوٹے ہیں آپ ان کے حق میں دعا کر دیں, کہنے لگے کہ یہ اس منصب پہ خود آئے ہیں, مطلب یہ کہ یہ خود بیٹھ جائے اپنے والد کی جگہ پر, کہ نہیں نہیں یہ بات. فرمایا کہ دعا کی انہیں ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ جس اللہ نے انہیں اس منصب پہ بٹھایا ہے وہی اس منصب سے گزار بھی دے گا, تو دعا نہیں فرمائی. خیر, ویسے بزرگوں کی دعائیں میرے ساتھ بہت تھیں, اب بھی ہیں. تو 45 سال پہلے جو جمعے آتے تھے, رمضان بھی آیا, شعبان بھی آیا, سال بس آج 45 سال ہو گئے. تو جب شعبان کا جمعہ آیا پہلا, تو یہی آیتیں میرے والد محترم نے یہاں پڑھی, سورہ شمس. میں نے ان کو سنا, اس مضمون کو ذہن میں جمایا, پھر میں نے بیان کیا, تو وہ حق تو میں آج بھی نہیں ادا کر سکوں گا, لیکن بہرحال ہر سال شعبان آتا تھا, پھر یہی صورت, پھر یہی. آج 45 سال ہو گئے, یہی صورت یہی پڑھی جا رہی ہے شعبان کے اس جمعہ میں جو پہلا جمعہ ہے. اور عوام کو سمجھانے کے لیے وضاحت کی ضرورت ہوتی ہے, یہ کوئی شعبان کے مہینے کے ساتھ خاص نہیں ہے. یہ آیت ہے شعبان کے مہینے کا پہلا جمعہ اگر آئے تو ضروری نہیں ہے کہ یہی آیتیں پڑھی جائے. تو لیکن میرے والد محترم خطیب ہی نہیں تھے, اللہ نے ان کو بڑی اعلیٰ فہم بھی عطا فرمائی تھی, وہ خود سمجھتے تھے کہ اس جمعے کیا تقاضا ہے جو پیش کیا جائے, عوام کو سنائی جائے, یہ خود ان کا اپنا حساب کتاب تھا. اگرچہ ان سے بڑے بزرگ سب موجود تھے اور نیچے بھی ان کے علماء بہت تھے, لیکن مجھے نہیں معلوم کہ انہوں نے اس صورت کا انتخاب کیوں فرمایا. یہی صورت میں نے آج پڑھی ہے آپ کے سامنے. تو جب اس کا مفہوم اور جب اس کا مضمون آپ کے سامنے آئے گا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس لیے یہ پڑھی گئی. اصل تو اس کا مفہوم کچھ اور ہے, مناظر قیامت ہے, اور اس کے اندر کون کامیاب ہے کون ناکام ہے دنیا کے قیام میں. قد افلح من زکاہا اور وقد خاب من دساہا, یہ سب مضامین اس میں شامل ہیں. لیکن شعبان کے مہینے کے ساتھ پہلے جمعہ میں یہ اس کا پڑھنا جو ہے مجھے اس وقت بھی سمجھ میں آ گیا تھا, پھر میں نے اسے پڑھا. آج 45 سال ہو گئے اس کو پڑھتے پڑھتے. بات اصل میں یہ ہے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ رجب کے مہینے سے ہمارا طرز بیان کا جو ہے وہ بدل جائے. 3.5 مہینے کے بعد جب ہم سورتوں کی تلاوت کرتے تھے, جب آیتوں کی سورت کی آیت, تو 3.5 مہینے اس میں گزرے, جو کچھ بیان ہو سکا وہ ہو گیا. تو اب
شعبان رجب کا مہینہ آیا، شب معراج کا ذکر آیا، اور اب ہم شعبان میں داخل ہو گئے. شعبان المعظم کی بڑی بہت بڑے فضائل ہیں. گزشتہ جمعہ یہ بات میرے ذہن میں آئی تھی جب میں منبر پر بیٹھا تھا کہ میں خطبے کے بعد یہ بھی اعلان کر دوں اور لوگوں کو توجہ دلا دوں، لیکن بس یہاں پہ دیر سویر یہ چندہ اور صاحب کو پرچہ آ گیا، کوئی پوچھا گیا، یہاں گٹر بہ رہا تھا 25 دن سے، اس پر کچھ نزلہ اتارا میں نے محکمے پر، ان چیزوں کی نظر ہو جاتی ہے. تو وہ بات رہ گئی اور اب بیان کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. وہ یہ بھی تھا، حدیث میں آتا ہے کہ رمضان کے مہینے کے چاند کا اہتمام تم شعبان کے مہینے سے کرو. ایک دن کے بعد، پچھلے جمعہ ایک دن کے بعد چاند رات آنے والی تھی، تو میں یہ کہہ دیتا کہ آپ سب لوگ آج چاند دیکھیں مغرب کے بعد، کوشش کریں، چھتوں پہ چڑھنے کی سہولت ہے تو وہاں چڑھ جائیں. شریعت اسلامیہ نے اسے لازم تو نہیں قرار دیا، لیکن مشورہ یہ ہے اللہ رسول کی طرف سے ہے کہ اگر چاہتے ہو کہ رمضان کے چاند میں کوئی شک شبہ پیدا نہ ہو تو شعبان کا چاند دیکھا. شعبان کے چاند سے ہمیں رمضان کا اہتمام کرنا چاہیے. بہرحال اب ہم اور آپ شعبان کے مہینے میں داخل ہو گئے، اور شعبان کے مہینے میں اب یہ میرے والد محترم کا ایک ذوق ہے جو چلتا ہے کہ بھئی لوگوں کو کیا باتیں سنائی جائیں. تو اس صورت کا حاصل جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں اور آپ نفس کی اصلاح کے لیے متوجہ کیا ہے، اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ رمضان کا مہینہ جو تزکیہ نفس کے لیے اہم ہے. تزکیہ نفس، نفس کو مزکہ کرنا، نفس کو پاکیزہ بنانا، اور نفس ہم سب کے پاس ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے لگا کہ آج تک جو بچہ پیدا ہونے کے بعد بالغ ہوا ہے، لڑکا بھی لڑکی بھی، وہ مکلف ہے اس بات کے کہ وہ بھی نفس کی طرف توجہ. تو لب لباب یہ تھا کہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، اس میں جو کام تمہیں کرنا ہے وہ ہے نفس کی اصلاح. عام طور پہ لوگ اتنا جانتے ہیں کہ بھئی رمضان کا مہینہ کس لیے آیا، کہتے جی روزے رکھنے کے لیے آیا. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بس روزہ رکھ لو رمضان کا حق ادا ہو، اور ہو سکتا ہے اس لیے کہ رمضان کے روزے فرض، یہ مسنون نہیں ہے، یہ نفلی نہیں ہے، یہ منت والے روزے نہیں، یہ وہ روزے نہیں ہیں کہ جو خواتین کے رہ جاتے ہیں
ہر مہینے جو حالت آتی ہے کہ ان کو اگر پورا کرنے پہ آئے تو جی رمضان کا روزہ رکھ کے اسے پورا نہیں. رمضان کا روزہ تو ایسا ہے جیسے کوئی نگینہ بالکل فٹ ہو جاتا ہے انگوٹھی کے اندر, اس میں کوئی چیز نہیں سما سکتا, بس رمضان کا روزہ. لیکن ہمیں اور آپ کو, مجھے بھی, سب کو ضرورت ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ یہ تو پتہ ہے کہ رمضان کا مہینہ روزے کا مہینہ ہے, یہ بھی تو پتہ چلنا چاہیے کہ روزے کا مقصد کیا ہے. یہ تو سب کو معلوم ہے کہ رمضان کا مہینہ جو ہے تراویح پڑھنے کا مہینہ ہے. اگر آپ یہ چاہیں کہ میں شعبان میں تراویح پڑھ لوں, میں شوال میں پڑھ لوں گا, رمضان کے علاوہ کسی بھی مہینے میں میں تراویح پڑھا دوں گا, چند آدمی پیچھے کھڑے ہو جائیں, ایک لاکھ آدمی بھی اگر آپ کے پیچھے نماز میں کھڑے ہو جائیں, آپ تلاوت کریں عشاء کے بعد, ثواب مل جائے گا نفلی نماز کا, لیکن تراویح کا ثواب نہیں ملے. تراویح ہے ہی نہیں. تراویح جو ہے یہ تو ہوتی ہی اصل میں رمضان کے ساتھ ہے. ہاں, اعتکاف, اعتکاف نفلی بھی ہوتے ہیں. رمضان کا اعتکاف تو سنت مؤکدہ ہے, 10 دن کا اعتکاف آخری عشرے, اور کوشش بھی کرنی چاہیے سب کو کہ میں اس مرتبہ اعتکاف میں بیٹھ جاؤں. لیکن اگر آپ اس سے پہلے بیٹھنا چاہیں نفلی اعتکاف میں, رمضان کے بعد بیٹھنا چاہیں نفلی اعتکاف, تو بیٹھ سکتے. تو میرا مطلب یہ تھا کہ رمضان میں صرف روزہ رکھنا اور تراویح پڑھنا یہ ہے تو اسی مہینے کا تقاضا, لیکن کیوں؟ گفتگو کا حاصل یہ ہے کہ جو بھی کام ہمیں اور آپ کو دیا گیا ہے رمضان میں, بعض ایسے ہیں جو رمضان کے بعد بھی کر سکتے, لیکن اللہ تعالیٰ کی بھی شان عجیب شان ہے. وہ ایک شعر مجھے یاد آ گیا مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کا, اگر مجھے پڑھ سکوں, میرے اندر یہ شوگر نے مجھے تنگ کیا ہے کہ میں وہ پہلا مصرع میں بھول جاتا ہوں. مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ اللہ کی شان یہ ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی کسی عمل کی اس میں نہیں جاتے کہ یہ کتنی مقدار میں کیا ہے, کیسا کیا ہے. وہ شعر یہ ہے کہ اللہ تعالی فرمایا کہ بہرحال وہ آ جائے گا ذہن میں, اللہ تعالیٰ بندے کے اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ اس کی کیفیت کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے, اور وہ بہرحال اسی پہ اس کی نظر ہوتی ہے. مراد میری یہ ہے, زکوٰۃ تو آپ دے سکتے, شوال میں دے دیں, شعبان میں دے دیں, لیکن کچھ لوگوں نے اپنا حساب ایسا بنایا ہے کہ ہم رمضان میں دیں گے, ہو جائے گی. اور یہ بھی آپ کو بتائے کہ جو 5 وقت نماز آپ پڑھ رہے تھے رمضان میں بھی 5 ہی نمازیں, لیکن
اللہ تعالیٰ نے اپنے اس جو اللہ کا ایک ذوق سمجھیے عطا کر، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نماز تو پانچ وقت کی رکھی ہے رمضان میں بھی، لیکن یہ فرما دیا، فرمایا کہ ہر فرض نماز کا ثواب جو ہے، ہر نفلی عمل کا ثواب تو ہے فرض کے برابر، اور فرض کا ثواب ہے 70 فرضوں کے برابر۔ نماز ایک ہی ہے، آپ آج جمعے کی نماز پڑھیں گے آپ کو جمعے کا ثواب مل جائے، یہ ایک عمل ہے۔ لیکن جب رمضان کا جمعہ آئے گا تو نماز تو ایک ہی پڑھی جائے گی جمعے کے دن، لیکن اس وقت آپ کی نماز کا ثواب 70 جمعوں کے برابر ہوگا۔ اور یہ چیزیں جو ہیں عقل کے اوپر پرکھی نہیں جاتی، بلکہ ان چیزوں کے لیے ہمارا یہ عقیدہ مضبوط ہونا چاہیے۔ فرمایا کہ برسوں فلا فی کی چنا اور چنی رہی، برسوں فلا فی کی چنا اور چنی رہی، لیکن خدا کی بات جہاں تھی وہیں رہی۔ ہمارا یعنی ایمان اور عقیدہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا اپنے حبیب کے ذریعے سے، بس ہمیں معلوم ہے کہ ایسا ہی ہوگا، یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی عطا کے مطابق یہ فیصلہ فرما دیا کہ تمہیں نماز کا ثواب، فرض نماز کا ثواب 70 کے برابر ملے، یعنی ہر فرض عمل کا ثواب۔ بہرحال رمضان کا مہینہ اگر بعضی عبادتوں کی وجہ سے اس کا انتظار ہے کہ بھئی روزہ رکھیں گے تراویح پڑھیں گے، تو یہ بھی وجہ ہے کہ اس میں ہر عمل کا ثواب اللہ تعالیٰ بڑھا چڑھا کے دیتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ، آج شعبان المعظم کی 5 تاریخ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب 24 دن رہ گئے رمضان، کل دن گزر جائے گا تو 23 رہ جائے گا۔ 24 دن کے بعد جو مہینہ رمضان المبارک کا مجھے اور آپ کو اور کل بنی نوع انسان کو، کل عالم اسلام کے مسلمانوں کو ملے گا، وہ یقیناً ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ ہر مسلمان کو اس کا انتظار، کوئی مستثنی ہو تو ہو سکتا ہے، ہمیں حق نہیں ہے کسی کو نکالنے کہ جی جو ڈیفینس میں رہتے ہیں انہیں تو کوئی دلچسپی نہیں، اور جو موسیٰ لینڈ میں رہتے ہیں وہ بڑے عاشق رمضان کے۔ میں نے تو پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہ معیار نہیں ہے، دین پہ عمل کرنے کا جذبہ ہے تو بڑے بڑے اہل دولت اور اہل ثروت کو بھی ہے، اور انہوں نے اللہ کے راستے میں بہت خرچ کیا، اسی شہر میں، اسی ملک میں، اور ایسے بھی ہیں کہ کھانے پینے کو کچھ نہیں، روز کماتے ہیں، روز کھاتے ہیں، پھر ختم ہو جاتا۔ اس سے پتہ چلا کہ یہ بیچارہ غریب ہے، لیکن نہ دین کا پتہ ہے، نہ نماز کی فکر ہے، نہ روزے کی فکر، کچھ بھی نہیں۔ تو اس لیے رمضان کی آمد اور آنے کا ہمیں اور آپ کو سب کو انتظار ہے، بلکہ شعبان کی وہ دعا بھی لکھی ہے وہاں پر کہ یہ دعا کریں رمضان میں آ کر، جب ہم شعبان میں آ جائیں تو ہم یہ دعا کریں کہ اے اللہ اس مہینے میں ہماری
ہماری عمل کو قبول فرما اور ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے. ہماری آپ کی منزل شعبان میں عذرو شریف. حضور فرما رہے ہیں کہ شعبان میں یہ دعا کیا کرو کہ اے اللہ ہمیں رمضان تک خیریت سے پہنچا. تو ایسی کیا چیز ہے جو رمضان میں ملنے والی؟ یہی ہے انوار و برکات, بڑی بڑی رحمتیں برکتیں یہ نازل ہوتی ہیں. بہت فائدے کا مہینہ ہے دینی اعتبار سے بھی دنیاوی اعتبار سے. یعنی یوں سمجھیے, میرے والد نے ایک مرتبہ اس آیت کا یہ مفہوم سمجھایا تھا سورہ تغابن میں, اور وہ یہ ہے کہ فرمایا ایک آیت ہے میں تغابن میں نہیں بلکہ 22 سپارے میں, ایک آیت ہے قرآن کریم سے متعلق. یہ میرے والد نے نہیں بلکہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے وعظ میں میں نے پڑھا تھا. جب میں مواعظ سے استفادہ کرتا تھا, اب مجھے وقت نہیں ملتا, تڑپ زیادہ ہے وقت نہیں. اس آیت میں غور فرمائیے گا, فرمایا کہ ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیہ ان الذین یتلون کتاب اللہ, بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب یعنی قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, تلاوت فرماتے ہیں, اور یتلونا تلاوت سے مراد قرآن کریم کی تلاوت ہے, توریت کی تلاوت نہیں, انجیل کی نہیں, یہ تو اب ہے ہی نہیں. یہ کتابیں تو قرآن کے نازل ہونے کے ساتھ ساتھ منسوخ ہو گئے. منسوخ سے مراد یہ نہیں ہے کہ جاؤ اور جا کے اردو بازار میں انہیں بیچ دو, پرانی کتابیں ہیں بڑے پیسے مل جائیں گے تھوڑے, یہ مطلب نہیں ہے. منسوخ کے معنی یہ ہے کہ ہیں اب بھی یہ کتابیں اللہ دعا فرما دے اللہ تعالیٰ کھانسی سے میری نجات پر. رمضان کی طرف جا رہا ہوں, بہرحال اللہ کی شان ہے. منسوخ سے مراد یہ ہے کہ ہیں تو یہ آسمانی کتابیں سر پہ رکھنے کے قابل ہیں, ان پر ایمان لانا ضروری ہے, لیکن یہ اب ہماری زندگی, ہماری آخرت کی کامیابی کے لیے ان کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ جب قرآن نازل ہو گیا تو پھر یہ آیتیں منسوخ ہو گئی, مطلب یہ کہ اب نجات قرآن پر عمل کرنے سے ہوگی, ان کتابوں پہ نہیں ہوگی. ادب احترام پورا. تو بہر عرض کر رہا تھا میں یہ بات کہ تلاوت سے مراد قرآن. فرمایا کہ ان الذین یتلون کتاب اللہ, جو لوگ اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, وَأَقَامُ الصَّلَاةَ, اور نماز قائم کرتے ہیں, یعنی مومن, یعنی امت محمدیہ کا فرق میں اور آپ سب, وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ, اور جو خرچ کرتے ہیں, مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ, جو ہم نے ان کو دیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے دیا ہے, آپ کی جیب میں جتنے بھی پیسے ہیں
آپ کہیں جی مجھے تو اے ٹی ایم کارڈ سے ملے، تو پھر اس میں کہاں سے آئے؟ جی بینک والوں نے رکھے، بینک والوں کے پاس کہاں سے آئے؟ بس ایک پورا شعبان کا جمعہ اسی میں لگ جائے گا۔ بالآخر یہ ماننا پڑے گا اہل توحید کو کہ میرے پاس جو رقم ہے، جو مال ہے، جو کچھ بھی میرے گھر میں کھانے پینے کو ہے، یہ مختلف ذرائع سے ہوتا ہوا مجھ تک پہنچا ہے، لیکن اصل میں رازق حقیقی اللہ، یہ پیسہ، یہ دولت، یہ روپیہ، یہ سب اللہ کا، جو آپ دیتے ہیں مسجد میں وہ چندے کے لیے گزرتے ہیں، بھائی مجھے تو نہیں پتا کون کتنا دیتا ہے، مجھے تو یہ بھی نہیں بات پتہ چلتا ہے بعد میں کہ وہاں جی اتنا آیا، لیکن جب آپ دے رہے ہیں آپ کو یہ یقین بھی ہوتا ہے اور ہونا چاہیے کہ جو میں دے رہا ہوں یہ مجھے اللہ نے دیا اور میں یہاں دے رہا ہوں۔ فرمایا کہ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً، دینے کا طریقہ یہ بھی ہے کہ چھپ کے دینا اور ایک ہے علانیہ طور پہ دینا۔ میں جی مسجد کو 25,000 روپے دے رہا ہوں، اگر آپ یہ اعلان کر دیں اور یہ کہہ کے کہ جی میں رقم دے رہا ہوں، اور جب آپ رسید لیتے ہیں یہاں سے لیں یا کہیں، یہ اعلان ہی تو ہے کہ میں نے مسجد میں اتنے پیسے دیے، میں نے مدرسے میں اتنے پیسے دیے۔ علانیہ کے معنی ہے کھل کے، صدقہ اور خیرات جو آپ کرتے ہیں یہ تو چھپا کے دیا جاتا ہے، لیکن بہرحال علانیہ بھی خرچ کرتے ہیں، خفیتاً بھی خرچ کرتے ہیں، سراً۔ اسی لیے زکوٰۃ اگر معلوم ہے کہ جس کو میں دے رہا ہوں یہ مستحق زکوٰۃ، تب تو آپ اسے خاموشی سے دے دیں، لو بھائی یہ زکوٰۃ کے پیسے، لیکن اگر پتہ نہیں ہے کہ یہ ہے کون سا تو اس سے پوچھ لو کہ بھائی تم زکوٰۃ لے سکتے ہو، وہ کہہ دے جی لے سکتا ہوں، تو اب پوچھتے نہیں پھرو کہ جی یہ لے سکتا ہے۔ جب اس نے یہ بات کہہ دی، سچ کہی ہے تو اپنے لیے، جھوٹ کہی ہے تو اپنے لیے، مرد ہو یا عورت، حالات بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک گھر میں ماسی ہے کام کرنے والی، وہی میں نے کتیلے کپڑوں میں کام کر رہی ہے، آپ اگر اس سے پوچھیں گے بھائی تم زکوٰۃ لے سکتی ہو، کہیے ہاں، آپ اسے دے دیں۔ پوچھ اس لیے کہ زکوٰۃ اگر وہ اللہ کے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت رکھتا ہے یا رکھتی ہے، تو پھر ہاشمی نسب اور یہ جو جتنے نسب ہیں ان کو، سید نسب، ان کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے، اور جان بوجھ کے دو گے تو گناہگار ہوگے۔ پوچھ لو، وہ خود ہی بتا دے گا کہ بھائی میں سید ہوں، میں زکوٰۃ نہیں دے سکتا۔ تو زکوٰۃ میں بھی اس لیے ذرا پوچھنا پڑتا ہے کہ میں زکوٰۃ صحیح جگہ بھی دے رہا ہوں، ایسا تو نہیں کہ یہ تو سید ہے۔ اب آیت کے ترجمہ جو میں سمجھا رہا تھا، جو لوگ تلاوت کرتے ہیں قرآن کی، جو نماز پڑھتے ہیں، جو زکوٰۃ دیتے ہیں، زکوٰۃ نہیں، جو خرچ کرتے ہیں اللہ کے مال، اب فرمایا کہ یرجون تجارت لن تبور، اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے وعدہ بھی کرتے ہیں، امید بھی دلاتے ہیں کہ ایک تجارت تمہیں آخرت میں دی جائے، لن تبور،
لن تبور کے معنی کیا ہے؟ نقصان ہو گئی نہیں، اسی لیے وہ تجارت آخرت ہے. اور اگر ایسی تجارت ہو کہ وہ آنے والا پالیسی بتائے کہ آپ کو نقصان نہیں ہوگا، بس وہ تجارت ہی جائز ہے. تجارت تو ہوتی وہی ہے جس میں نفع بھی ہوتا ہے نقصان بھی ہوتا ہے. ایسی تجارت وہ بیع فاسدہ ہے یا تجارت فاسدہ ہے کہ جس میں نہ نقصان تو ہوتا ہی نہیں، فائدہ ہی فائدہ ہے، یہ جائز نہیں. یا فائدہ تو ہوتا نہیں، نقصان ہی نقصان ہے، تو وہ تو پاگل بھی ہے جو ایسی تجارت کرے. تجارت ہے وہ جس میں فائدہ بھی ہے نقصان بھی ہے. جب آپ تجارت کے میدان میں قدم رکھتے ہیں تو یہ دل پہ ہاتھ رکھ کے ذرا کہ بھائی نقصان بھی ہو سکتا ہے، کسی کو پتہ چلا جی اس دفعہ تو بہت پیسے کم ہو. یہ ہے دنیا کی تجارت، اور حلال تجارت ہے، جائز ہے. یہ جو آخرت کی تجارت اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں، اس کی صفت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا میں تو خوف رہتا تھا کہ تجارت میں نفع کم ہو گیا نقصان ہو گیا، یہ آخرت کی تجارت میں تو یہ ڈر خوف ہی نہیں. لن تبور، ہرگز نقصان نہیں ہوگا. اب آپ بتائیے کتنا بڑا فائدہ ہے. فرمایا کہ ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیۃ یرجون تجارۃ لن تبور. آپ اگر یہ کام کرتے ہیں دنیا میں، یہ تھوڑی ہے اللہ بس قبر میں میں چلا جاؤں وہاں کروں، قبر میں تو سارے کام ختم. قبر میں آنے سے پہلے یہ کام کرتے، قبر میں تمہیں نہ وضو کرنے کا پانی ملے گا، نہ کچھ ملے گا، نہ قرآن شریف ملے گا جی میں تلاوت کروں، کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور نہ نماز نہ کچھ. قبر میں تو اب تمہیں لیٹے رہنا ہے، انتظار کرو، جو کرنا تھا وہ دنیا میں کر لیا بس. اب نہ قبر میں تم برا کام کر سکتے ہو نہ اچھا کر سکتے ہو، لیٹر آؤ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ جو کام تم نے دنیا میں کیے تھے مرنے سے پہلے پہلے، قبر میں آنے سے پہلے پہلے، تلاوت قرآن، نماز اور خیر خیرات، زکات بھی شامل ہے، اس پر تمہیں ہم دے رہے ہیں ایک تجارت. کون سی تجارت؟ جس میں نقصان نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے. بس یہ مجھے سمجھانا تھا اس آیت مقصد کیا ہے. اے مسلمانوں، شعبان کا مہینہ آ گیا، آج 5 تاریخ ہو گئی ہے، روزانہ ایک دن گھٹے گا اور تم رمضان کی طرف پہنچو گے. رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جو نفع ہی نفع کا ہے نقصان کر لے، کوئی نقصان خود کر لے. اب یہ کوئی شخص پستول خریدتے ہوئے بیچنے والا کہے کہ بھائی یہ دوسرے کو تو کوئی مار سکتا ہے، اپنے کو نہیں مار سکتا، لیکن وہ اپنے ہی مار لے. بھائی اپنے مار لیا تو اس کا دماغ کا علاج کراؤ، یہ کون تھا؟ نفسیاتی تھا. دشمن کو مارو، ڈاکو کے اوپر چلاؤ، اور کوئی عزت پہ ہاتھ ڈال رہا ہے اس پہ چلا دو. کوئی اسلام اور مسلمانوں کا دشمن آ گیا اور سرکشی کر رہا ہے اس پہ چلا دو، بعد میں دیکھی جائے گی. لیکن یہ اپنے مارنے کے لیے نہیں ہے کہ جی کس لیے خرید رہے ہیں ریوالور، کہ جی میں اپنے کو ماروں گا کسی،
وہ تو بیچے گا بھی نہیں، کہے گا نہیں بھائی کسی اور چیز سے مر جا، میرے ہتھیار سے نہ. رمضان کا مہینہ فائدے ہی فائدے کا ہے، نفے ہی نفے کا ہے. اگر نقصان ہوتا ہے تو میں اپنا خود نقصان کرتا ہوں، نقصان کا مہینہ نہیں ہے. ہم اس مہینے کی طرف جا رہے ہیں کہ جو فائدہ ہی فائدہ دے گا. آپ خاموش بھی بیٹھیں گے، خاموش، آپ بتائیے خاموشی ہے عمل تو ہے. اگر میں ابھی اٹھ کے چلا جاؤں آپ باتیں شروع کر دیں گے، کیونکہ بھائی مولوی صاحب تو ہے نہیں باتیں کرتے. باہر چلے جائیں تو پھر آپ تو نہیں، لیکن ایسے لوگ ہیں کہیں گے ابے تبے سے بولیں گے بھائی ہر مسجد تو چھوڑ دی، چلو باہر جیسا ماحول ملے گا ویسی باتیں کریں. چائے کے ہوٹل پہ بیٹھ گئے تو ایسی باتیں کریں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے عمل سے کوئی نقصان اٹھا لیں رمضان کے مہینے میں تو یہ آپ کا فالٹ ہے، ورنہ خاموش بیٹھے رہنے سے بھی ثواب ملتا ہے، یہ بھی عبادت ہے رمضان. اسی لیے رمضان کی جب باتیں آئیں گی آگے چل کے تو یہ آپ کو بتایا جائے گا. آج ابھی اس وقت آپ سن لیں، اگر زندہ رہ گئے میں بھی اور آپ بھی تو پھر تفصیلات وہاں سن لیجیے. چار چیزیں بتائی ہیں. تقلیل، تقلیل کے معنی کم کرنا، قلت سے بنانا، کہتے ہیں نا قلت. اسی لیے اقلیت، اکثریت، اقلیت. اقلیت کے معنی ہے مائنورٹی، اور اکثریت کہتے ہیں میجورٹی. تقلیل کے معنی یہ ہے رمضان میں 11 مہینے کے مقابلے پہ اب آپ کو چار چیزیں کرنی ہیں. کرتے تو پہلے بھی تھے، کل چاند رات گزر گئی اس سے پہلے بھی کر رہے تھے رمضان سے پہلے، لیکن اب فرمایا کہ روزہ رکھوا دیا اللہ، الحمدللہ. پہلا روزہ رکھا، دوسرا رکھا، تیسرا، 28واں 29واں ایک روزہ رکھا. ہر روزے میں آپ کو چار چیزیں بتائی ہیں کہ بھائی روزہ تو رکھ لیا، سحری میں اٹھے، سحری کے اٹھنے کا بھی ثواب، سحری کھانے کا بھی ثواب، فجر کی نماز پڑھ لی با جماعت مردوں نے تو اس کا بھی ثواب، روزہ شروع ہو گیا. اب کیا کریں جی، سو کے آ گئے، اٹھ گئے، ابھی تو بہت دیر ہے افطار میں. دیکھیے تقلیل سکھائیے. تقلیل کے معنی یہ ہے کہ تقلیل طعام، تقلیل کلام اور تقلیل منام اور تقلیل وہ ہے وہ ہو گیا تقلیل طعام، تقلیل منام اور تقلیل گویا کلام اور وہ ہے تقلیل وہ مال انام ہے، یعنی ملنا جلنا. چار چیزیں کرنا جائز ہے، حلال، رمضان میں روزے کی عادت. آپ سحری تک جتنا چاہیں کھا لیں، لیکن اب آپ نے بند کر دیا وہ سب، اب آپ کا کھانا بند ہو گیا، کم ہو گیا، اب آپ نہیں کھا رہے. بھائی 9 بجے میں ناشتہ کرتا تھا، میں کھا لوں سب کہیں گے بھائی روزہ. کھانا کھانے کا جی چاہ رہا ہے، روزے میں روک رکھا. اور
بحث مباحثہ بولنا چلنا یہ بھی بڑا اچھا ذوق ہے، ملتے باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں وقت گزر جائے گا. روزے میں فرمایا کہ بات کرنا تو جائز ہے، کم کرو، اور روزے میں سونا تو جائز ہے، کم سو. بھائی فجر پڑھ کے سوئے تھے، زہر سے پہلے اٹھ جاؤ، اب زہر کی نماز پڑھو، عصر پڑھو. عصر کے بعد تو کوئی بے وقوف ہوگا جو سوئے گا. عصر میں سب اس لیے بھی جاگ رہے کہ یار روزہ بھوک بھی تو ابھی مٹے گی. کم سونا، کم کھانا، کم بولنا، کم سونا اور کم گفتگو کرنا، مطلب کم سے کم ملنا. دوستی یاری میں بھی کمی کرنا تو روزہ اس کا نام. تو اب آپ سمجھیں، اگر آپ نے روزہ رکھا ٹھیک ہے، کھانا رک گیا، لیکن زیادہ کھانا، سحری میں بھی اتنا ٹھونس لیا کہ فجر میں آنے کا جی نہیں چاہا، افطار میں اتنا کھا لیا کہ مغرب کی نماز پڑھنے کا جی نہیں چاہا، یہ کیسا روزہ ہے بھائی؟ روزہ تو تمہیں نماز پڑھواتا ہے. اتنا کھا لیا سحری میں، عصر فجر چلی گئی، عصر میں افطار میں اتنا کھا لیا، مغرب چلی گئی، اور جو آ گئے وہ ڈکارے لے رہے ہیں سبوں میں کھڑے. یہ اور بھی حماقت بھائی، ڈکار تو روکو اپنی، بری بات، منع کیا ہے ڈکار لینا، دبا لو، کچھ بھی کر لو، کوئی چار پانچ گھنٹے کی نماز پڑھی. خیر بات یہ ہو رہی تھی کہ شعبان کا مہینہ، پانچ تاریخ آج ہے، ہمیں متوجہ کیا جا رہا ہے کہ ایک مہینہ آ رہا رمضان کا، اور اس مہینے میں کیا کرنا ہے. ہمیں بہت سے حکیم حضرات کہتے ہیں، مولانا صاحب یا ڈاکٹر صاحب، یا وہ ڈاکٹر کو تو نہیں، نواب صاحب، فلانے صاحب، یہ دوا ہے طاقت کی ہے. اچھا جی، کب کھانی ہے؟ سردیوں میں. آپ بیٹھ گئے میون کی گرمیوں میں کھانے، میون کی گرمیوں میں حکیم تیز دوا نہیں دیتے، انہیں معلوم ہے ویسے ہی گرمی کا موسم ہے، یہ کہیں گرم دوا کھائے گا تو بالکل ہی پاگل ہو جائے گا. سردیوں میں گرم دوائیں اور گرمیوں میں ٹھنڈی دوائیں. ڈاکٹروں کا مجھے نہیں معلوم کہ وہ اس کا خیال رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے. بس اب آپ سمجھ گئے کہ رمضان کا مہینہ در حقیقت اپنی روحانی صحت بنانے کا مہینہ ہے. چلو جی، ادھر کو کونی لگا کے بیٹھا. صحت بنانے، ہم سب مریض ہیں، مجھ سمیت، ہمیں بیماریاں ہیں، ہمارے اندر امراض ہیں، سب کچھ. کیسے دور ہو؟ شکر ادا کرو، شعبان تک تو آ گئے، ہے اللہ ہمیں سب کو رمضان تک بھی پہنچا. میرے والد ایک شعر پڑھا کرتے تھے، فرماتے تھے کہ یہ جو ہمیں اور آپ کو آج سعادت مل گئی ہے، ہمیں شاید نہ ملتی، لیکن اللہ کا فضل ہے. فرمایا کہ شکر للہ کے نہ مردے مرسیدے بدوست. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم مرے نہیں، موت نہیں آئی، ہلاک نہیں ہوئے، اور دوست سے ملاقات. اگر مر جاتے تو دوست کہتا یار کہاں رہ گیا بھائی، پتہ چلا جی
ایکسیڈنٹ میں مر گئے، بیماری سے مر گئے. دوست سے ملاقات کب ہوتی ہے؟ کہ جب اللہ تعالیٰ ہمیں زندہ سلامت رکھے. تو اب شکر ہے اس بات کا کہ اللہ نے ہمیں موت نہیں دی، موت سے بچا لی. کل جو جنازہ آپ نے پڑھا یہاں پہ، تو اس کو بھی تو موت اللہ نے دی ہے. کاش کہ اے اللہ ایک مہینے بعد اسے رمضان میں جانے دیتے، رمضان کے بعد موت دے دیتے. اللہ میاں کیا اس قسم کے مشورے نہیں کرتے، کوئی رحم بہم. جو وقت جس کا مقرر ہے وہ اس کا آ گیا، بس اس سے آگے پیچھے نہیں ہوگا. ہمیں اور آپ کو اللہ نے موت سے بچا رکھا ہے. دعا کریں کہ اے اللہ اب تک بھی جو میں زندہ ہوں آپ کے فضل سے زندہ ہوں، مجھے رمضان کے مہینے تک پہنچا دیں تاکہ میں اس مبارک مہینے سے ملاقات کروں. فرمایا کہ شکر للہ کے نہ مردے مرسیدے بدوست، شکر للہ کے نہ مردے مرسیدے بدوست، آفری بات بری ہمت مردان ایمان. یہ مومن صاحب بات کا پھر رہے دو لڑکے ہاؤس کی طرف. ہم اس پر اللہ کا شکر ادا کریں، اگر ہم اللہ نے رمضان تک ہمیں پہنچا دیا، مجھے اور آپ کو سب کو، دعا کرنے میں کیا حرج ہے؟ آپ اگر یہ دعا کریں اے اللہ رمضان تک مجھے زندگی دے، یعنی رمضان بھی پورا گزر جائے. یہ مطلب نہیں ہے کہ عید کے دوسرے دن موت دے دیں، لوگ یہی سمجھتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ اے اللہ 5 تاریخ شعبان کی آج ہو گئی، 24 دن رہ گئے رمضان میں، مجھے رمضان تک پہنچا دے، رمضان میں بھی مجھے زندگی عطا فرما، میں عبادتیں کروں، روزے رکھوں. بس اس میں یہ تو کہیں بھی نہیں آ رہا کہ عید کے تیسرے دن بلا لیں. بھائی دعا کر لیں، کرتے رہیں. اگر جو بات سنانے کی ہے وہ یہ، اگر رمضان سے پہلے آپ دنیا سے چلے گئے یا میں چلا گیا، میں جب اپنے کو شامل کرتا ہوں تو لوگوں کو کچھ سانس آتا ہے، جی اچھا مولوی صاحب بھی شامل، وہ سمجھتے ہیں ورنہ ہمیں ڈر آ رہے ہوتا. رمضان سے پہلے اگر میں چلا جاؤں، آپ چلے جائیں، مرد عورت جو بھی، یا رمضان میں پہنچے، رمضان میں انتقال ہو، تو رمضان تو ابھی 20 دن باقی ہے. پھر یہ بات میں بڑے ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اگر آپ یہ دعا کرتے رہیں کہ اے اللہ مجھے رمضان میں پہنچا دے، رمضان میں عبادتیں مجھ سے کروا لے، روزے بھی رکھ لوں، سب کچھ کر لوں، اور لیلۃ القدر بھی مل جائے مجھے، اور سب چیزیں مل جائیں، توبہ استغفار سب کچھ مل جائے، اے اللہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ میرے لیے یہ دعا پوری کریں. رمضان میں پہنچے، معلوم ہوا 15 رمضان کو انتقال، اب کیا کریں؟ یاد رکھیے میرے دوستوں اور بزرگوں، اگر آپ یہ دعا کرتے رہے کرتے رہے، چیخ چلا کے نہیں، دل میں کہ اے اللہ مجھے رمضان میں پہنچا، اے اللہ مجھے رمضان میں عبادتیں مجھ سے کروا دے، میری مغفرت فرما دے، یہ سب. اور پہلے چلے گئے،
تو یہ یقین ہے اذرو شریعت آپ کو سنا رہا ہو. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فرشتوں سے اس کو جنتیوں میں شامل کر لو، اس لیے کہ یہ اگرچہ پہنچا نہیں رمضان تک لیکن اس کی نیت تو تھی، اس نے دعائیں تو کی تھی. پورے رمضان کا ثواب، ہر ہر چیز کا ثواب اسے دے دو، اس لیے کہ اس نے دعائیں تو کی. تو دعا اسی لیے کرتے رہو کہ بھائی اگر مر جاؤں تو اللہ تعالیٰ دعا کے صدقے میں مجھے نواز دے. اتنا عظیم الشان مہینہ آ رہا، ہمارے جسم میلے ہیں، کپڑے گندے ہیں، ہمارے نظریے سوچ گندی ہے، ہمارے دماغ میں ہر وقت گندی باتیں ہیں، ہر شخص اپنے مزاج اپنے مطابق دیکھے. اس لیے کہ اگر جسم اور بدن میں مٹی لگ جائے، کیچڑ لگ جائے، بدبو آنے لگ جائے، اور آپ جو ہے یہ سب کچھ کپڑے میلے ہو جائے، یہ سارا میلا ہو جائے. میں نے تو نہیں کسی کے گھر میں جھانک کے دیکھا، کل پتہ نہیں میں کہاں بیٹھا ہوا تھا، ایک موٹر سائیکل نئی، نیو برانڈ نیو موٹر سائیکل، یہی بیٹھا ہوا تھا عشاء کے بعد، یا تو موٹر سائیکل پہ ایک شخص گزرا، میں سمجھ گیا یہ میکینک ہوگا، شلوار بھی کالی، قمیض بھی کالی، ہاتھ پیر بھی کالے ہوں گے، اور برانڈ نیو موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے. کیا میں اس بات کا یقین کر لوں؟ وہ جو رات گزرا تھا اور جتنے ہمارے موٹر میکینک اور موٹر سائیکل بنانے والے بچے ہیں، نوجوان ہیں، مالک ہیں، یہ سب ہر وقت کالک اور گندگی کے اندر بیٹھے ہیں، تو کیا شام کو اور رات کو جا کے یہ غسل نہیں کرتے؟ دفتر اے سی میں بیٹھنے والے وقت گزار کے آتے ہیں، کچھ بھی نہیں، آ کے نہائیں گے، میں ذرا واش لے لوں. تو جو اتنا کالا گندے کپڑے گندا جسم، وہ واش نہیں لے گا؟ وہ بھی لے گا، ہاں اس کی فطرت میں گندگی ہو تو وہ اور بات. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جتنی بھی گندگی کپڑوں پہ، جسم اور بدن پہ لگ گئی، اس کا طریقہ دور کرنے کا یہ ہے بھائی اب گھر آ گئے، ان کپڑوں کو تو پھینکو میلو، اور نہاؤ دھو صابن سے، اس لیے کہ بیوی بھی ہے گھر میں، بچے بھی ہیں، اور صاف رشتہ دار بھی آنے والے ہیں، اب یہ صاف ستھرا بن کے بیٹھا ہے. تو یہ صاف ستھرا کیسے ہوا؟ واش روم میں گیا، غسل کیا، صابن لگایا، اچھے نئے کپڑے پہنے، سب خوش ہو گئے، صبح پھر بیچارہ وہی گندے کپڑے پہنے. میرے دوستو اور بزرگو، یہ میں نے نقشہ اس لیے کھینچا ہے، خدا کی قسم جس طرح کپڑے اور جسم اور بدن میلا ہوتا ہے، اسی طرح ہمارے اندر روحانیت کی بہت سی گندگی موجود ہے، مجھ سمیت. بس یہ ہیں بہت سی، جھوٹ بول رہے ہیں، بات بات میں جھوٹ، گالی دے رہے ہیں، ماں کی، بہن کی، یہ ساری گندگی تو ہے اور کیا ہے. اور صاحب 11 مہینے بس یہ دیکھنا ہے کہ جی پیسہ کھینچو، پیسہ بناؤ، 99 کے پھیر میں پڑے گا. اب فرمایا کہ اب دیکھو کل چاند ہوگا رمضان کا، ہوگا نہیں میں بتا رہا ہوں اسے، اور پھر آپ رمضان میں شامل ہوں گے، داخل ہوں گے. اب آپ جس طرح دنیا کے کاروبار سے اٹھ کے، جونا مارکیٹ سے اٹھ کے آتے تھے اور غسل کر کے کپڑے پہنتے تھے، اسی طرح اب آپ 11 مہینے کی جو گند ہے،
ہمارے دماغوں میں، ہمارے اعمال میں، ہماری روحانیت میں، یہ سب چیزیں جو ہے کب ختم ہوں گی؟ جب تم رمضان کے مہینے میں جا کے عبادتوں کا حق ادا کرو. صرف روزہ نہیں کیجیے، روزہ رکھا ہے، نہ نماز نہ کچھ، نہ تراویح، یہ روزہ تو فاقہ ہو گیا. ویسے ہی بھوکے رہ لیتے، اچھے اسمارٹ بن جاتے. روزہ تو وہ ہے کہ بھائی روزہ رکھا ہے تو نمازیں بھی پڑھنی ہیں، اور بھائی بد نگاہی سے بھی بچنا ہے، جھوٹ بھی نہ بولو اور برے کاموں سے بچو. سب کوئی فرض ایسا نہیں ہے معاشرے کا کہ جس کو مستثنا کیا جا سکے. اس میں علماء کا طبقہ بھی شامل ہے، ہر ایک کے اپنے اپنے من پسند گناہ، من پسند طریقے. یاد رکھنا، رمضان کا مہینہ تمہارے غسل کے لیے آ رہا ہے. دنیا میں پانی گرم ہو یا ٹھنڈا ہو، بہرحال میل کچیل کو دور کر دیتا ہے. اسی طرح رمضان میں جب آپ جائیں گے، پانی سے غسل والی بات نہیں ہے، اب آپ غسل کریں روحانیت سے، عبادتوں سے، نیک اعمال. یہ جب آپ غسل کریں گے تو پھر آپ کے اندر جتنی بھی خرابیاں ہیں، رذائل ہیں، بری عادتیں ہیں، یہ سب کے سب ٹوٹیں گے. رمضان کا مہینہ مولوی سمجھتا ہے چندے کا مہینہ آ رہا ہے، چندہ ملے گا، اور تاجر یہ سمجھ رہے ہیں لوٹنے کا اچھا موقع ملے گا. پھل والے، میرا خیال ہے چھت کیلا پوچھے تو چھت تک جا رہی ہے اس کی قیمت. کیلے والے یوں خوش ہیں کہ بھیا رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، ٹھیک ٹھاک پیسہ بنائیں گے، 11 مہینے تک کھائیں گے. سب گناہ، یہ فالٹ ہمارے بھائیوں کا نہیں ہے، ٹھیلے والوں کا نہیں ہے، بیچنے والوں کا نہیں ہے، یہ فالٹ ہماری ہر حکومت کا ہے. حکومتیں اگر پرائس کنٹرول کریں، ان کا خیال رکھیں، تو انہیں کیا شوق ہے قیمت بڑھانے، لیکن نہیں کرتے. تو بہرحال رمضان کا مہینہ ایک بہت عظیم الشان مقصد لے کے آ رہا ہے، اسی کی طرف توجہ ہے. میرے والد یہ پڑھتے تھے سورۃ، فرمایا کہ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، جیسے پرائمری کے بچے بیٹھے اور میں میٹرک کے بیٹھے، میں پوچھوں بھائی آسمان کہاں ہے؟ وہ ادھر. بھائی زمین، یہ ہے جی زمین، ہر چیز کا جواب. اور جو ہے بھائی سورج کہاں ہے؟ یہ جی سورج ہے. قمر چاند کہاں ہے؟ یہ جی ٹھہر جائیں، مغرب کے بعد دکھاؤں گا چاند، پھر نظر آئے گا. اور یہ سب چیزیں جو ہے نظر آ رہی ہیں، دن بھائی یہ دن ہے، رات ٹھہر جائیں مغرب میں، میں رات بھی دکھا دوں. آپ نے ہر چیز بتا دی، سورج یہ ہے، دن یہ ہے، چاند یہ ہے، رات یہ ہے، آسمان وہ ہے، زمین یہ ہے. اچھا کس نے بنائی؟ اللہ. کبھی سنا ہے آپ نے کہ ڈاکٹر عبد القدیر نے ایک نیا سورج بنایا؟ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، کوئی بھی نہیں بنا سکتا. سورج، چاند، ستارے، دریا، سمندر، جنگلات، اور اگرچہ یہاں ذکر نہیں ہے، آسمان، زمین، یہ سب اللہ نے بنا. یہ سمجھ لیجئے کہ جیسے
صوبائی حکومت، صوبہ سندھ، انکم منسٹر، صوبائی منسٹر، بعض تو صوبائی منسٹر ہوتے رہتے نہیں، یہ تو وفاق کے پاس ہے، صوبے میں تو ہی نہیں، جہاں ظلم کرنا ہوتا ہے وہ منسٹری نائب کر دیتے، انہیں معلوم ہے کہ وفاقی وزیر صوبائی وزیر، فیڈرل منسٹر پروونشل منسٹر، یہ میں مثال دے رہا ہوں سیاست کے مزے نہیں لے رہا. اچھا جی، اب آپ سمجھیں صوبائی وزیر سے اگر گلہ ہو، میں نے سینٹ میں یہاں کے مسئلے جب اٹھائے، رضا ربانی صاحب اچھے آدمی ہیں چیئرمین سینٹ، میں نے جب اپنا یہ سب سن جو بھی ہیں یہاں کے مسائل، کہنے لگے بھائی وہ جو ہے میرا مطلب یہ ہے کہ سورج چاند ستارے زمین آسمان دن رات یہ سب اللہ کے بنائے ہوئے مخلوق ہیں، یوں سمجھ لیجئے فیڈرل منسٹر ہے، آسمان فیڈرل منسٹر، زمین اور سورج چاند یہ سب کے سب. اب میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے سوال جواب میں، نفس، یہاں پہ نفس کا بھی ذکر ہے، فرمایا کہ وہ نفس وما سوا، آپ بتائیے سورج چاند ستارے زمین آسمان دن رات سب نے صحیح جواب دیا، نفس کہاں؟ اب آپ کہیں گے مولوی صاحب گوگل پہ جائیں گے، گوگل تو اور آپ کو نفس سے بھگا دے گا، بھاگ گئی. نفس کی کیا شکل ہے، نفس کا رنگ کیسا ہے، بتائیے آپ نفس کہاں رہتا ہے، کہاں پیدا ہوتا ہے، کیا کرتا ہے؟ کسی زیادہ تر لوگوں کو نہیں معلوم، کچھ لوگوں کو معلوم ہے. بس قسم کھائی ہے اللہ نے سورج چاند ستارے زمین آسمان اور نفس، تو نفس کا پتہ نہیں چل رہا یہ کون سی چیز ہے، یہ کون سا منسٹر، بلکہ یہ تو پرائم منسٹر ہے، یہ تو اتنی بڑی چیز ہے اسے میں پہچانے ہی پرائم منسٹر، تو اصل میں یہ نفس، یہ میں اپنے ذوق سے کہہ رہا ہوں، لکھا ہوا نہیں. بس اب آپ سمجھ گئے پانی دے دو. اب آپ سمجھ گئے کہ چیزیں منسٹر ہیں اللہ کے، وفاقی منسٹر مخلوق، اور یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی چیز، کس کے حکم سے چل رہی ہے؟ ایک سوال یہ بھی آپ سن گئے ہیں، یہ اللہ کے حکم سے سورج نکلتا ہے، اللہ کے حکم سے غروب ہوتا ہے، اللہ کے حکم، حدیث میں آتا ہے کہ سورج مشرق سے نکلتا ہے مغرب میں غروب ہوتا ہے، ہمارا مغرب یہ ہے، حدیث میں آتا ہے کہ سورج جب غروب ہونے لگتا ہے تو وہ جا کے عرش کے سامنے سجدہ کرتا ہے،
حدیث ہے یہ, عرش الہی کو سجدہ کرتا ہے. عرش الہی یعنی اللہ کے سامنے. جو سورج آج نکلا تھا اب یہاں پہ آیا ہوا ہے, آگے بڑھ رہا ہے, مغرب میں جائے گا, غروب ہو جائے گا, یہ اللہ کو سجدہ کرتا ہے جہاں بھی غروب ہو. اچھا سجدہ کر لیا, روزانہ یہ بھی نہیں کہ جی سال میں ایک مرتبہ, کوئی کہ جی کیسے پتا چلا, ہم تو یہی کہیں گے ہمیں ایسی ہستی سے پتہ چلا ہے کہ جو اللہ کے بعد علم ختم ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر. ہم تو ہم تو حضور کے علم کے اتنے قائل ہیں. انہوں نے بتایا, انہیں کس نے بتایا؟ اللہ نے بتایا. سورج سجدہ کرتا ہے عرش الہی کو اور پھر پوچھتا ہے کہ اے میرے رب کیا حکم ہے, آگے چلوں یا پیچھے جاؤں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بھائی چلو, کتنے دولہ دلہن ایسے رہ گئے ان کے تو بھی بچے بھی پیدا نہیں ہوئے. یہ میں کہہ رہا ہوں صاحب حدیث میں نہیں روک دوں, اور ابھی میں سمجھاتا ہوں کہ آگے جاؤ گے دوبارہ. پھر وہ جاتا ہے اگلے دن کریاں سے, پھر جا کے سجدہ کرتا ہے. کیا حکم ہے میرے آقا؟ چلو بھائی چلو, کیری آن انگلش میں کہتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جس دن اللہ تعالی فرمائیں گے کہ واپس لوٹ جاؤ, تو سورج مغرب کی طرف سے لوٹے گا اور دنیا دیکھے گی کہ سورج مغرب سے نکل رہا, وہ نکل نہیں رہا, اپنی جھلک دکھا کے بھاگ گیا. بس یہ ہے طلوع الشمس من مغربها, سورج کا طلوع ہونا مغرب سے. جس دن یہ ہوگا قیامت قائم ہوگا. کیا مطلب؟ قرآن کریم سے حروف نکل جائیں گے. پڑھ لو ابھی, ابھی وقت ہے قرآن کو پڑھ لو. یہ جب حروف نکل جائیں گے پھر کوئی قرآن تو ملے گا ہی نہیں. دعا کا دروازہ بند ہو جائے. آج تک جو گناہوں سے معافی مانگتے تھے اب مانگتے بھی رہو فائدہ کر. دعاؤں کا دروازہ بند, قرآن کریم کے حروف مٹ گئے. کب؟ جب سورج مغرب سے شکل دکھائے گا, یہ نہیں کہ وہاں طلوع تک جائے. بس اسی کا تو نام قیامت. خدا نہ کرے, خدا نہ کرے برین ہیمریج ہو جائے اور معلوم ہو کہ ڈاکٹر بڑے ماہر ڈاکٹر پورا بورڈ بیٹھ کے یہ کہے کہ بھائی یہ اگر ٹھیک ہو بھی گئے تو نہ یہ دیکھ سکتا ہے, نہ یہ بول سکتا ہے, نہ یہ سن سکتا ہے, نہ یہ کھا سکتا ہے, نہ یہ باتیں کر سکتا ہے, زندہ رہے. تو موت تو اسی کا تو نام ہے, جب نہ کھا سکے نہ پی سکے. نہ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں زندہ ہے, بول نہیں سکتا, زندہ ہے سن نہیں سکتا. بہرحال اللہ تعالیٰ ایسی حالت سے مجھے اور آپ کو سب کو محفوظ کر, اسی کا تو نام موت ہے. ختم بھائی, میرے باپ میری میرا میرے والد میری والد اگر سن نہ سکے, بول نہ سکے, دیکھ نہ سکے, کہاں کی ماں؟ ماں تو وہ ہوتی ہے جو مجھے لپٹا لے, جو مجھے ہاتھ سے لقمہ بنا کے کھلائے, اور جو کچھ ماں اور باپ کا مقام ہے. بس اگر سورج یہاں سے واپس آیا اور قیامت قائم ہوگی, قیامت قائم ہونے کا معنی یہ نہیں کہ موت آ گئی, بلکہ قرآن بھی اٹھ گیا, دعائیں بھی ختم, توبہ کے دروازے بھی بند,
تو اب یہاں پہ دنیا میں رہ کے کیا جھک مارنا ہے بھائی؟ توبہ کے دروازے بند، تو اب آپ بتائیے کہ ہم توبہ لے کے کہاں جائیں؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میاں جب تک ہم نے کھول رکھے تھے توبہ کے دروازے تو تم نے قدر نہیں کی، اب توبہ کے دروازے بند ہیں، بس ہم جاؤ۔ بہرحال مطلب یہ ہے یہ سب اللہ کے حکم سے ہو رہا۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم دیکھ رہے ہو دنیا کا نظام درست، یہ کراچی میں جو تباہی آتی ہے ایک گھنٹے کی بارش سے، نہ مرتضی آپ کا قصور ہے نہ یہ کمال مصطفیٰ کمال کا قصور ہے، کسی کا بھی نہیں، یہ تو ہماری جو پالیسیاں ہیں اور جیبیں بھر رہے ہیں، جو بھی بھر رہے ہیں مجھے نہیں پتا، کسی کام کرتے نہیں، نالوں کی صفائی کرتے نہیں، عوام کا حال یہ ہے کہ گاڑی میں سے ہر ہر چیز اٹھا کے پھینک دیتے، جوس پیا باہر پھینک دیا۔ یہ ہماری حرکتوں کی وجہ سے یہ ایک گھنٹے کی بارش مصیبت اور قیامت بن جاتی ہے، ورنہ معاف کیجیے ایسا ہے نہیں۔ یورپ میں، انگلینڈ میں، ہر جگہ، آسٹریلیا میں، خود اسلام آباد میں، اگرچہ اب تو اسلام آباد بھی تباہ کر دیا ہے، وہاں آج تک ایسا حال ہے۔ بہرحال مطلب وفاقی منسٹروں کے ذریعے سے سسٹم کو سنبھالا اور یہ چل رہا ہے آج تک ہر چیز۔ آپ بتائیے، روایات میں لکھا ہے، حدیث میں بھی آتا ہے، فرمایا کہ آسمانوں کے اوپر ایک سمندر، آسمانوں پہ یہ سمندر جیسا آپ کا ہے یہ بھی خطرے سے خالی نہیں ہے، کتنی موتیں ہو جاتی ہیں، ڈوب گئے، ایک سمندر۔ مولانا اشرف علی تھانوی کی مواعظ میں میں نے پڑھا، فرمایا کہ ایک سمندر دنیا کے سمندر سے بھی زیادہ بڑا ہے، آسمانوں پر ہے اور فرشتوں نے اسے روک رکھا۔ کیسے روک رکھا ہے؟ ڈیم تو بنتے نہیں اوپر، فرشتوں نے روک رکھا۔ کتنے فرشتے ہوں؟ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے، میں حوالہ نہیں دے سکتا، لیکن بزرگ فرماتے ہیں، وہ آپ کو بتا دیں گے۔ فرمایا کہ روایت یہ ہے، اگر ایک لہر بھی کسی فرشتے سے چھوٹ جائے تو دنیا، ہم تو بیٹھے کچھ بھی نہیں ہوا، زمینی طور پہ سمندر چڑھائی کرتے تو وہ اور لوگ مرتے ہیں، آتے ہیں، یہ موقع نہیں ہے۔ اللہ نے روک رکھا ہے، کس کے ذریعے؟ فرشتوں کے ذریعے، محتاجی کی وجہ سے نہیں، حکم ہے روک کے رکھو، اسے باندھ کے رکھو، زمین کو حکم ہے، خبردار یہ جتنے بیٹھے ہیں یہ اچھل پڑیں گے اگر کچھ نے حرکت کی، زمین روکی گئی۔ فرمایا کہ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ۔ دیکھو تو زمین کیسی ہے، او ہو کیا زبردست زمین بنائی۔ بس میرے دوستوں اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سن لو مولوی صاحب جو باتیں کر رہے ہیں، اب سنو کام کی بات ہو رہی۔ یہ جو کچھ بھی مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ سورج چاند ستارے اللہ کے حکم، فرمایا کہ یہ سارا نظام اور سسٹم جو چل رہا ہے صبح شام رات، یہ اللہ کے حکم سے چل رہا ہے۔ کون حکم مان رہا ہے؟ سورج، چاند، ستارے، کبھی تو 31 تاریخ کو چاند نظر آ جائے، نہیں، 29 کو آئے گا یا 30،
29 کو بھی اس لیے کہ آ گیا تو آ گیا، نہیں نظر آیا تو 30 کا چاند، کہیں سنا 31 کا چاند بھی ہوا. چاند کو حکم ہے کہ کہاں تک تمہیں ڈھٹنا، ایسی سوئی لکیر سے بن جاتی ہے. بس یہ اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے. اے میرے نبی کے امتیوں، شعبان تک آ گئے، دعا کر رہے ہو تم رمضان میں پہنچنے کی، چلو ہم قبول کرتے ہیں، پہنچا دیں گے رمضان میں بھی. لیکن یاد رکھنا، یہ سارا سسٹم جو اللہ نے رکھا ہے، یہ اس پر ہے کہ سب اللہ کا حکم مانتے ہیں. فرمایا تمہارے اندر جو خرابیاں ہیں، اے میرے حبیب کے امتیوں، تمہاری حرکت کا راز یہ ہے کہ تم نے اللہ اور رسول کے حکم چھوڑ دیا اور نفس کے پیچھے چل پڑے، نفس کے غلام. بس جب نفس کے غلام بن گئے تو ساری خرابیاں آ گئی. بھائی بھائی جھگڑ رہے، بیٹا باپ کا ادب نہیں کر رہا، باپ بچوں پہ شفقت نہیں ہے، میاں اور بیوی کے جھگڑے ہیں، جائیدادوں کے مسئلے ہیں. عدالت میں چلے جاؤ تو ایسا لگتا ہے پورا ملک عدالت میں آیا. ہسپتالوں میں چلے جاؤ، پورا شہر ہسپتالوں میں آیا. یہ سب کچھ ہو، یہ خرابی اس لیے ہو رہی ہے، بس سن لینا، کہ تم نے نفس کا ہاتھ تھام لیا. نفس تو تمہیں ذلیل اور رسوا کرے. نفس انسانی، یہ نفس انسانی جو ہے تمہارا آپ سے باہر ہے. جیسے کوئی کہے جی آپ کی تو بلڈ پریشر بہت ہائی ہے، آپ کی تو شوگر لیول بہت ہائی ہو، یہ ہو گئے، وہ تو سن لیں گے. اللہ میاں فرما رہے تمہارا بھی نفس جو ہے یہ بڑا شوٹ کر گیا ہے، بہت آگے چلا گیا. نفس کا دامن چھوڑو، اللہ اور رسول کی طرف آؤ، تب تمہیں راستہ ملے گا. اب آپ دیکھیے، الیکشن ہوا، مجھے بتا رہا تھا یہی پہ ریزائڈنگ آفس، 62 ارب روپے خرچ ہوئے، 62 ارب یا 66، چلے جھوٹ بول رہا ہے 50، تو 50 ارب مجھے تو دے دو، 2 کروڑ دے دو، مسجد کی صورت حال بدل کر رکھ دو، 50 ارب بھی بہت. اتنا خرچہ ہوا، قوم کا پیسہ گیا، اور کیا اچھے حالات نظر آ رہے ہیں، اب بھی لڑتے ہوئے. وجہ اس کی یہ ہے، تمہیں امن اور سکون نہیں ملے گا جب تک تم دامن نہیں تھامو گے اللہ اور رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ دامن تھام لو تو یہ پیسہ تمہیں الیکشن پہ خرچ کرنا نہیں پڑے گا، یہ معیشت پہ لگ جائے گا. بہرحال فرمایا نفس کیسے ٹھیک ہوگا، اسی کی طرف مولوی صاحب بیان کر رہے ہیں. رمضان کے مہینے تم سب تیاری کر لو، رمضان میں ہمیں اپنے نفس کی اصلاح کرنی ہے. نفس انسانی ٹھیک ہو جائے، خدا کی قسم سارے مسئلے حل ہو جائیں، ہر چیز درست ہو جائے، سکون مل جائے. آخر کیا بات ہے، ایک صرافہ بازار ہمارا کراچی کا ہے، جگہ جگہ گن مین کھڑے ہیں گن مین، اور ایک صرافہ بازار مسقط کا ہے. میں نے 2-3 دفعہ مسقط گیا ہوں، دوپہر کو سب دکانیں، کوئی گارڈ نہیں، کچھ نہیں، مسقط سب اپنا سو گئے جائے. کوئی کہنا یہاں سے وزٹر عورت، چلو یہ وقت اچھا ہے ذرا زیور خرید لیں، زیور کیا تو دماغ خراب ہے، کوئی بھی دکان کھلی بھی نہیں ملے گی، سب بند. پورا صرافہ بازار نفیسہ والے وہاں بڑے مشہور ہیں، ان کا بھی سب بند پڑا ہے، کوئی چوری نہیں، کوئی چکاری نہیں، کوئی کچھ نہیں. یہ نہیں کہ تالے نہیں ڈالتے، تالے ڈال. آخر مجھے بتائیے، حضرت مولانا رفیع عثمانی صاحب ان کا کہنے یہی تھا کہ حرام خوری چھوڑ دو تو دیکھو کتنے مسئلے تمہارے حل ہو جائیں. یہ عمان میں
اللہ رسول کا کوئی نام نہیں ہے، وہ بھی جب اپنی حرکتیں کرتے ہیں تو توڑتے، لیکن کیا ہے؟ عدل و انصاف کا بول بالا، نہیں ہے کوئی ظلم زیادتی. ظلم اور زیادتی سے بچ جاؤ اور حرام خوری چھوڑ دو. میں بھی اس میں شامل ہوں، ظاہر ہے یہ ہم چیزیں دیکھ لیں تو پتہ چلے گا کہ ہمارے حالات کتنے اچھے ہو گئے. یہ سوا گھنٹے کی فلائٹ پہ ایک صراف بازار یہ ہے، اور سوا گھنٹے کی فلائٹ پہ ایک صراف بازار وہاں مسقط میں ہے، مطرح وغیرہ جہاں بھی ہے وہ. تو یہ سب چیزیں آپ رمضان کی طرف آ رہے ہیں، بس یہ ان آیتوں کا حاصل یہی تھا. ہم سب رمضان کی طرف جا رہے ہیں، سب کا مسئلہ یہ ہے کہ اپنے نفس کی اصلاح کرنی ہے. اگلا جمعہ جب آپ آئیں گے تو میں شب براءت کے موضوع پر بات کروں گا. اللہ تعالی ہمیں سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے مولانا انتظار الحق صاحب میرے بڑے بھائی، ان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالی ان کو صحت کامل عاجلہ عطا فرمائے. جناب سرمد صاحب جن گروپ والے سرمد، اللہ تعالی انہیں بھی صحت عطا فرمائے، اور بھی جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کامل عطا فرمائے. دعا کیجئے جو مرحومین ہو گئے، اللہ تعالی ان سب کی مغفرت فرما. ہمارے یہی مسقط کے ایک ڈیلر حاجی محمد حسین صاحب، یہاں بھی ان کا گھر ہے ڈیفینس میں، وہ ابھی پرسوں ترسوں انتقال کر گئے، مجھے اطلاع ملی. بہت خیر خیرات بھی کرتے تھے، لڑکیوں کا مدرسہ چلاتے تھے. حاجی محمد حسین صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو جوار رحمت جگہ عطا فرما. میرے والدین کے لیے بھی دعا کریں، میری اہلیہ کے لیے بھی، اللہ تعالیٰ ان سب کو درجات عالیہ عطا فرما. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.
الحمد لله رب العالمين ولله الحمد والفضل والجود والإحسان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا ثان وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المؤيد بأوضح دليل وأعظم برهان نبي شرفه الله تعالى بالحكمة الظاهرة والباطنة ودعا إلى الصواب والتبيان ابن آدم إلى متى أنت في سنة النوم والفتور والتوان وإلى متى هذا التسويف والوقت قد حان فيا ذوي الفطن والعقول أين أنوار خلع القبول أين شواهد الامتحان أما علمت أن ساعة من عمرك إذا مضت بغير طاعة الله لا يجبر إذا وقع فيها الخسران أيحق منك هذا الجفا يا قليل الوفا إلى متى هذه الغفلة والنسيان أم كيف رأيت من جاهد في طاعة الله ينادى له بالسعادة الأبدية هنيا لك بما نلته من ربك المنان ويقال لمن غفل عن طاعة الله ما الذي خلفك من الأعمال الصالحة حتى جعلت مطرودا عن باب الرحمن ويومئذ يحق لك الأسف أسف الموصول والدمع المسؤول يا من بذنبه مقتول وببضاعته خسران فيا عباد الله هذا شهر شعبان المخصوص بتعظيم الإيمان هذا شهر التسبيح وقراءة القرآن هذا شهر الصلاة على سيد الأكوان هذا شهر الدعاء فيه مسموع والعمل الصالح فيه مستقبل مرفوع لما روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته نقوا أبدانكم بصوم شعبان لصيام رمضان
فما من عبد يصوم منه ثلاثة أيام إلا غفرت له ذنوبه. وفي رواية أخرى يصلي على النبي ثلاث مرات عند إفطاره إلى غفر الله له ما تقدم من ذنبه وبارك له في رزقه. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لم أراك تصوم من شهر أكثر ما تصوم من شعبان. قال هو شهر مبارك ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. وعنه صلى الله عليه وسلم أنه قال من صام ثلاثة أيام من شعبان بعثه الله يوم القيامة على ناقة من نوق الجنة. اللهم يا حنان يا منان أعتق رقابنا ورقاب والدينا من النيران، وسامحنا وتجاوز عنا واغفر لنا يا رحيم يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى سائر بنات النبي المعصوم زينب ورقية وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهن، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى سيد الشهداء أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما.
وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمنافقين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك، من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.